سلمان علی آغا بابر اعظم یہاں پہ آنے لگے ہیں اور شائقین کرکٹ کی ایک بہت بڑی تعداد یہاں پہ موجود ہے اور بعد ان کو سلوشن وغیرہ دیں گے اور سب کچھ اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ شائقین کافی بڑی تعداد میں یہاں موجود ہے جو کہ اپنی ٹیم کو سپورٹ کرنے کے لیے آتے ہیں۔ آسٹریلیا میں کبھی کبھی سیریز ہوتی ہے اور یہ چانس ملتا ہے شائقین کو اور ہم ان سے بھی ذرا بات کریں گے۔ آ چکے ہیں پریکٹس کے لیے بابر بھائی یہ بیک پہ کر دیں گے پلیز، بابر بھائی بیک پہ کر دیں گے بابر اعظم یہاں پہ موجود ہیں، یہاں پہ کافی خوش ہے اپنے سپر اسٹار بابر اعظم کو ٹائم لگتا ہے سے ملنے کے لیے کیونکہ ان کا انتظار کرتے رہے یہاں پہ اور آپ دیکھ سکتے ہیں بابر بھائی ایک سگنیچر پلیز اپنے جو فینس ہیں ان کو ان کی شرٹس پہ اور بابر بھائی ایک سگنیچر پلیز بابر بھائی سائن کر رہے ہیں اور یہ جو بچے ہیں بابر بھائی بابر بھائی بابر اعظم کا انتظار کر رہے ہیں بابر بھائی بابر بھائی ایک سگنیچر پلیز بابر اعظم اس وقت بچے کو بابر اعظم نے بھی تصویر کے لیے بابر بھائی بلایا اور تصویر اب بنائی جا رہی ہے اور بابر اعظم اور یہ نئے کپتان کپتان بنایا گیا اور بڑی امیدیں ہیں ان سے اور اس وقت بابر بھائی ہندو بہت شائقین کو جو لے کے آئے شکل اپنے ساتھ اور جو بالز ہیں ان پہ وہ سگنیچر کر کے دے رہے ہیں اور کافی دور سے جو لڑکے ہیں وہ یہاں پہ شائقین ہیں وہ سڈنی میلبرن سے اپنے سپر اسٹار بابر اعظم کو دیکھنے کے لیے یہاں پہ موجود ہیں اور ہم نے دیکھا کہ لوگ صبح سے ہی یہاں پہ آ گئے تھے اور اپنے جو اسٹارس ہیں بابر اعظم ان کو وہ بابر اعظم نے سب کا دل جیت لیا اور شرٹس پہ بیٹس پہ اور بالز پہ سائن کروا رہے ہیں اور اس کے بعد پاکستان ٹیم یہاں پریکٹس کرے گی دو گھنٹے بابر اعظم دیکھ سکتے ہیں کسی بھی شائقین کو مایوس نہیں کر رہے وہ ہر بلے پہ ہر بال پہ ہر شرٹ پہ وہ سائن کر کے دے رہے ہیں تو بابر اعظم نے سب کے دل جیت لیے اور ایک ننا منا فین بھی یہاں پہ آیا جو کافی دیر سے انتظار کر رہا تھا بابر اعظم کا اور آپ دیکھ سکتے ہیں کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بالکل بابر اعظم لاسٹ بیٹ ہے جو کہ کافی دیر سے بچا اس کو بالکل اور سب لوگ یہاں پہ کافی خوش لگے کیا